अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 72 नंबर पे नाजिल होने वाली सूरा सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 14 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 72 नंबर पे नाजिल हुई थी और ये सूरह इब्राहिम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप जानते हैं कि कुरान पाक की चंद सूरतें चंद अंबिया के नाम पे हैं और सबसे ज़्यादा जिस नबी का जिक्र कुरान पाक में उनकी मतलब सूरत का नाम भी है और बहुत ज़्यादा सूरतों के अंदर उनका नाम आया है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाय नेम जो नाम आया है वो सिर्फ 4 बार आया है। उसके अलावा आपको अल्लाह ताला ने आपके सफ़ाती नामों से पुकारा है जो आपको अल्लाह ताला ने खूबियों और सफ़ात की बिना पे अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम प्यार से रखे हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सूरत भी हरूफ मक़ातात से स्टार्ट हो रही है और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये किताब जिसे नाज़िल किया हमने तुम्हारी तरफ है मोहम्मद, ताकि निकालो तुम इंसानों को तारीकियों से रोशनी की तरफ, अंधेरों से निकाल के रोशनी की तरफ ले आओ और उनके रब की तौफीक से, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बगैर अपने रब्बुल आलमीन की तौफीक के किसी को भी अंधेरे से नहीं निकाल सकते और जिसको भी चाहें उसको हिदायत नहीं दे सकते, ना ही किसी को गुमराह कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन है जो कि कुदरत रखते हैं और अल्लाह वो रब्बुल आलमीन है जो तमाम आसमानों और ज़मीन के अंदर और ऊपर जो भी चीज़ें हैं उन सब का मालिक है। अल्लाह ताला अगली आयत में फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद, हमने कोई भी रसूल किसी भी कौम की तरफ ऐसा रसूल नहीं भेजा जो उनकी अपनी ज़बान में बात ना करता हो, या ऐसी कोई किताब उस कौम पे नाज़िल नहीं की जो कि उनकी अपनी ज़बान में ना हो और जिसको वो समझ ही ना सके। तो इसीलिए कुरान पाक को भी अरबी ज़बान में और अरबी ज़बान बोलने वाले के ऊपर नाज़िल किया जा रहा है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहे हिदायत देता है, यानी जो हिदायत लेना चाहता है उसको हिदायत देता है, और जिसे चाहे गुमराह करता है, जो गुमराही खरीदना चाहता है, जो खुद गुमराह रहना चाहता है, जिसकी ख्वाहिश होती है कि मैं गुमराह रहूं, उसको अल्लाह ताला गुमराह रखता है। और जो हिदायत पाना चाहता है, अल्लाह से हिदायत मांगता है, उसको अल्लाह ताला हिदायत देते हैं। अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब से फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद, इसी तरह जैसे आपको अभी हुक्म दिया जा रहा है कि इनको अंधेरों से निकालो और रोशनियों की तरफ लाओ, इन मक्के वालों को इनको ढील दी जा रही है, इनको कुछ मोहलत दी जा रही है ताकि कुछ अरसे के लिए इनके ऊपर से अजाब हटा दिया जाए, ताकि शायद ये सुधर सकें और शायद ये सीधे रास्ते पे आ सकें, क्योंकि अल्लाह ताला उनकी मगफरत करना चाहते थे। अल्लाह ताला चाहते थे कि वो दोज़ख से बच जाएं, आग से बच जाएं। तो अल्लाह ताला ने कितनी सूरतें आप देख रहे हैं कि लगातार नाजिल हो रही हैं और उनको किस तरीके से, इसी तरीके से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को भी यही हुक्म दिया था कि उनको अंधेरों से निकालो और रोशनियों की तरफ लाओ और उन्हें वो बात याद कराओ इन बनी इसराइल वालों को कि जब उनको किस तरीके से अल्लाह ताला के वो जो जो मोतबर जो अयाम थे, जो अयामुल्लाह थे, यानी कि बहुत यादगार वो दिन थे जब अल्लाह ताला ने उनको फ़िरौन के जुल्म से निजात दिलाई। जो फ़िरौन उन पे जुल्म करता था, उनके बेटों को ज़िबा करता था, उनकी बेटियों को ज़िंदा छोड़ता था, तो उसके जुल्म और उसके चुंगल से अल्लाह ने कैसे आज़ाद दिलाई। ए मूसा, उनको याद कराएं और पुरानी अल्लाह की नेमतें याद करवाएं और उनसे कहें कि अल्लाह ताला, अभी तुम दोबारा से अंधेरों में तुम लोग डूब चुके हो और अल्लाह को भूल चुके हो। और जब कहा था मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कि याद करो अल्लाह के एहसान जो उसने तुम पर किए थे, तो वो जो कौम थी वो नाशुक्री हो चुकी थी और बनी इसराइल जो है वो इंतहाई नाशुक्री कौम थी। इसी तरह बाकी कौमों को भी किस तरीके से जुठलाया गया। तो ए नबी, आप भी सब्र करें जैसे उन्होंने सब्र किया था, उनकी कौमों के ऊपर किस तरह अल्लाह ने अजाब लाया, तो इस कौम को भी बारी बारी अजाब दिया जाएगा। और अल्लाह ताला उन अम्बिया अलैहिस्सलाम की यहाँ पे जो उन्होंने अपने कौम से जो गुफ्तगू की थी वो सारे अल्लाह ताला इन आयात में बयान फरमा रहे हैं। और उन्होंने क्या जवाब दिया था वही अहले मक्का जवाब दे रहे थे। तो अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की ढारस के लिए वो तमाम जो उन पैगम्बरों की जो बातचीत थी वो यहाँ पे अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है इन आयात में। और अगली आयत में अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब से फरमा रहे हैं कि मोहम्मद, मेरे इन मोमिन बंदों से जो ईमान ले आए हैं इनको खुशखबरी दे दीजिए, जन्नत की बिशारत दे दीजिए और इनके लिए बेशुमार नेमतें तैयार हैं। और अल्लाह ताला ने किसी भी सूरत में, आप देखें कि मक्का में जो अभी हम 72 सूरतें सुन चुके हैं और किसी भी सूरत का आगाज़ या अय्युहल मोमिनून से बिल्कुल नहीं किया गया। और मदीना मुनव्वरा में जो सूरतें नाजिल होंगी, तमाम जो अहले ईमान हैं उनका ईमान पुख्ता हो चुका होगा, तब अल्लाह ताला ने सूरतों का आगाज़ या अय्युहल मोमिनून, ए ईमान वालों से स्टार्ट किया गया है। अगली आयत में अल्लाह ताला उन नेक लोगों की जो कि
دنیا میں نیکیاں کما رہے ہوں گے لیکن صرف اور صرف دکھاوے کے لیے، بالکل بھی ان کی نیت یہ نہیں ہوگی کہ اللہ کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے اور اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے وہ نیک کام اعمال کریں، چاہے وہ کسی بھی قسم کی نیکی ہو۔ وہ صرف دکھاوا اور شوخیاں ہوں گی کہ میرے واہ واہ ہو جائے اور میرا نام ہو جائے دنیا میں، تو ان کو دنیا میں واقعی یہ ساری چیزیں ملیں گی، واہ واہ بھی ہو جائے گی اور ان کو تعریف بھی ہو جائے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اگلی آیات میں کہ قیامت والے دن ان کی جو نیکیاں ہیں نا وہ ریت کا ایک ڈھیر بن جائے گا، جس کو کہ منصورہ، یعنی کہ ان کو ریت کے ڈھیر ایسا جو ایک ہوا آئے اور وہ ریت کا ڈھیر جو ہے نا وہ اڑ جائے، یعنی تمام نیکیاں اس طرح ضائع ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دکھاوا کرنے اور ریاکاری سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچا لیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سچے اور صحیح معنوں میں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسی نیکیاں جو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، جو اللہ کو پسند ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے۔ اب اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ ابلیس کی وہ گفتگو جو ابلیس کے ساتھ اس کے چیلے اور ہم سب اللہ ہمیں بخش دے کہ کس طرح ہم ابلیس کی بات سنتے ہیں، اور وہاں پہ جب ابلیس کو وہ سارے کہہ رہے ہوں گے کہ ابلیس تم نے ہمیں بھڑکایا تھا دنیا میں، اور تم نے ہمیں غلط کاموں میں تم ہمیں بلا رہے تھے اور ہم تمہاری طرف آئے تھے، اب ہمیں اللہ سے بچاؤ۔ تو ابلیس کیا بولے گا، وہ ساری گفتگو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دی ہے۔ ابلیس آگے سے یہ جواب دے گا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی قدرت ضرور دی تھی کہ میں تم لوگوں کو بہکاؤں گا اور مجھے چیلے اور میرے تھوڑی مجھے قوت دے دیں، لیکن اللہ نے مجھے اتنی طاقت اور قوت نہیں دی تھی کہ میں تم لوگوں کو زبردستی دین اسلام سے اور توحید سے ہٹا کے شرک کی طرف لگاؤں یا گناہوں کی طرف لگاؤں۔ ہاں میں تم لوگوں کو دعوت ضرور دیتا تھا، اور تم لوگوں نے اپنی مرضی سے میری دعوت قبول کی تھی، یعنی کہ میں اگر تم لوگوں کو کہتا تھا کہ سو جاؤ اس ٹائم، فجر کے ٹائم تمہیں میٹھی نیند آ رہی ہے، میں صرف اتنا کہتا تھا اور تم لوگ آرام سے سو جاتے تھے۔ تم لوگ اللہ کا حالانکہ حکم تھا کہ تم نے فجر کے ٹائم اذان مسجد میں دی جا رہی تھی کہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح الصلاۃ خیر من النوم، جو نماز ہے وہ نیند سے بہتر ہے، لیکن تم اللہ کی بات نہیں سن رہے تھے، اذان کانوں میں پڑھ بھی رہی تھی، لیکن تمہیں شیطان، میں کہہ رہا تھا کہ سو جاؤ اور تم لوگ میری بات سن رہے تھے اپنی مرضی سے، میں تم لوگوں کو زبردستی نہیں سلا رہا تھا۔ اور دوسرا میں تمہیں گناہوں کے کاموں کی طرف بلا رہا تھا کہ چھوڑو نماز کو، چھوڑو نیک کام کو، یہ تو سارا کچھ یہ چھوڑ کے تو تم ادھر آؤ، یہ مطلب گناہوں کے تمام جو کام ہیں اللہ معاف کرے، گناہ کبیرہ سے لے کے گناہ صغیرہ تک، تو تم لوگ اپنی مرضی سے ان گناہوں کی دلدل میں دھنستے چلے جا رہے تھے۔ تو ابھی میں تم لوگوں کو، مجھے تو اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے، ابھی تم لوگ خود ہی پھر بھگتو اس دوزخ میں، خود بھی ڈالا جائے گا اور وہ لوگ بھی ڈالے جائیں گے۔ اب اللہ تعالیٰ اگلی آیات میں فرما رہے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے سمندری جو جہاز، سمندری جو کشتیاں ہیں، سمندر کی جو لہریں ہیں، اور آسمانوں میں، زمین میں، تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح مخلوق کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، انسانوں کے لیے ہماری خدمت پہ معمور کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ اگلی آیات میں ان کے بارے میں فرما رہے ہیں۔ سورت کا نام چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اگلی آیات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ ساری باتیں جو انہوں نے خانہ کعبہ کی دیواریں مکمل کرتے ہوئے، دیواریں چڑھاتے ہوئے اپنے بیٹے کے ساتھ فرمایا تھا کہ اے میرے رب، تو اس شہر مکہ کو امن کا گہوارہ بنا دے، اور اس کو تو بچائے رکھنا مجھے اور میری اولاد کو اس سے کہ ہم پوجا کریں بتوں کی، یعنی ہمیں بتوں کی پوجا سے بچانا ہے میرے اللہ، اور اس خانہ کعبہ کو جو ہے امن کا گہوارہ بنانا۔ اور ابھی آپ دیکھ لیں کہ ان کی وہ دعا کیسے قبول ہوئی، اور وہاں واقع امن کا گہوارہ کہ کوئی بتوں کی پوجا کرنے والا وہاں نہیں ہے۔ اور یہ اہل مکہ کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ اہل مکہ تم لوگ تو بتوں کی پوجا کر رہے ہو، شرک بھی کر رہے ہو، تو یہ دیکھو کہ تمہارے جو باپ دادا تھے حضرت ابراہیم، انہوں نے کیا دعا کی تھی، حضرت اسماعیل کو وہاں بسایا تھا، اور تم لوگ حضرت اسماعیل کی اولاد سے، اور کیا کر رہے ہو تم لوگ۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جتنی دعائیں اللہ تعالیٰ سے خانہ کعبہ کے پاس کی تھیں، وہ ساری دعائیں ان کی قبول ہوئیں، اور ابھی وہ سارا کچھ جو ہے نا ان کی قبولیت ہو چکی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی اپنے آنکھوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دکھا دیا ہے وہ تمام دعائیں ہیں۔ اس کے علاوہ یہ دعا بھی ہے جو ہم ہر نماز کے ساتھ پڑھتے ہیں، باقی ساری دعائیں بھی لکھی ہوئی ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا جو ہم ہر نماز کے ساتھ پڑھتے ہیں، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اے میرے مالک، بنا دے تو مجھے قائم رکھنے والا نماز کو، یعنی نماز کو قائم رکھنا، خالی ٹکرے نہ مارنا، قائم کرنا، یعنی بہت خوش و خضوع کے ساتھ جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کو نماز قائم کرنا کرتے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگتے ہیں کہ
جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھی کہ مجھے اور میری اولاد کو بھی یہ توفیق دے، اے ہمارے مالک ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے۔ اور یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی بیوی حضرت ہاجرہ علیہ السلام تینوں مانگ رہے تھے، اے ہمارے مالک معاف کر دیجیے مجھے اور میرے والدین کو بھی اور تمام مومنوں کو بھی، اور اس دن جب قائم ہوگا حساب کا دن۔ ابھی آپ یہ سورہ سن لیجئے۔ جزاک اللہ۔